إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ لقمان کی ایک آیت پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے تمہارے لیے زمین اور آسمان کی ساری چیزیں مسخر کر رکھی ہیں. وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، اور اللہ نے تم پر اپنی تمام ظاہری اور باطنی نعمتیں مکمل کر دی ہیں. تمام ظاہری باطنی نعمتوں سے اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں نوازا. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے احساس نعمت ہم سب سے کروایا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی کی جو نعمتیں ہمیں ملی ہوئی ہیں، ظاہری نعمتیں، باطنی نعمتیں، وہ نعمتیں جو دکھ کے آتی ہیں یا ایسی نعمتیں جو دکھنے میں نہیں آتی، جنہیں محسوس کیا جانا چاہیے. الغرض کہا کہ اگر تم اپنی زندگی میں غور کرو گے تو اللہ تبارک و تعالی کی بہت ساری ظاہری اور باطنی نعمتیں تمہیں ملی ہوئی ہیں. حضرات، اللہ تبارک و تعالی کی یہ نعمتیں انگنت ہیں، لا تعداد ہیں، بے شمار ہیں. خود قرآن مجید نے کہا وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اگر تمہیں اللہ کی جانب سے جو نعمتیں ملی ہوئی ہیں، واقعی معنوں میں اگر احساس نعمت کو لے کر گننا چاہو ان نعمتوں کو، تو ان نعمتوں کو تم شمار نہیں کر سکتے، گن نہیں سکتے. حضرات، ان نعمتوں میں سے ایک عظیم ترین نعمت ہے جسے نعمت عافیت کہا جاتا ہے. آج یہی نعمت میری خطبے کا موضوع ہے. اللہ کی جو نعمتیں ہمیں ملی ہوئی ہیں، اس میں صرف فہرست ایمان کے بعد اگر کوئی نعمت آتی ہے تو وہ نعمت عافیت ہے. عافیت کا مطلب کیا ہے؟ کہ زندگی میں ہماری جان محفوظ رہے، ہمارا مال محفوظ رہے، ہمارا سرمایہ محفوظ رہے، ہماری عزت محفوظ رہے، ہماری آبرو محفوظ رہے، ہماری تندرستی محفوظ رہے، ہمیں صحت حاصل رہے، کوئی خطرہ نہ ہو، کوئی نقصان نہ ہو، کوئی خوف نہ ہو، کسی قسم کا اندیشہ نہ ہو، زندگی چین سے گزر رہی ہے، ہر سانس اطمینان کے ماحول میں ہم لے رہے ہیں، عافیت اس نعمت کو کہتے ہیں. اور حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو اللہ کی نعمتوں میں یہ سب سے بڑی نعمت ہے ایمان کے بعد. ترمذی کی ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لوگوں، اللہ تبارک و تعالی سے عافیت مانگا کرو، عافیت کا سوال کیا کرو. فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية، کہا کہ اس دنیا میں یقین کے بعد کسی کو عافیت سے بڑی دولت نہیں دی گئی ہے. کہا سب سے بڑی دولت یقین ہے، آخرت پر یقین، اللہ اور اس کے رسول کی باتوں پر یقین،
اللہ اور اس کے رسول کے وعدوں پر یقین. سب سے بڑی دولت یہ یقین کا سرمایہ ہے جس سے ہماری آخرت بنتی ہے. پیارے نبی نے کہا یقین کے بعد اگر سب سے بڑی نعمت اور سب سے بڑی دولت کسی کو اس دنیا میں ملی ہوئی ہے تو وہ نعمت عافیت ہے. عافیت اور یقین یہ دو نعمتیں جس کو مل گئی, عافیت مل گئی تو دنیا بن گئی اور یقین مل گیا تو آخرت بن گئی. اس لیے ترمذی کی ایک حدیث آتی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس نے اپنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ علمنی شیئن, کہا کہ اللہ کے نبی مجھے کوئی دعا سکھائیے جو میں اللہ سے مانگوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ چچا جان صلی اللہ العافیت, آپ اللہ سے عافیت مانگیے. آپ نے اپنے چچا کو عافیت مانگنے کی تلقین کی. حضرت عباس کہتے ہیں چند دن گزر گئے, چند دن گزرنے کے بعد دوبارہ میں نے پھر سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, کہا کہ اللہ کے نبی بتائیے کہ میں اللہ تعالیٰ سے کیا مانگوں. آپ نے دوبارہ پھر وہی جواب دیا کہ چچا جان صلی اللہ العافیہ, اللہ تبارک و تعالیٰ سے عافیت مانگی. دیکھیے آپ اپنے پیارے چچا جنہیں آپ بہت چاہا کرتے تھے ان کو ایک سے زائد بار وقفے وقفے سے دعا سکھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اللہ سے اگر مانگنا ہو عافیت مانگا کرو, اس لیے کہ عافیت مل گئی زندگی چین سے گزرے گی. اور اگر زندگی میں عافیت نہ ہو, کوئی بیماری آ گئی ہے, کسی کا خوف ہم پہ سوار ہے, مستقبل کو لے کر اندیشوں میں گرفتار ہیں, ہماری جان مال عزت و آبرو پہ خطرات منڈلا رہے ہیں, ایسے ماحول میں زندگی بدمزہ ہو کے رہ جاتی ہے, بے مزہ ہو کے رہ جاتی ہے, بلکہ بسا اوقات خطرات میں گھری ہوئی زندگی ایک عذاب سے کم نہیں ہوتی. اسی لیے حضرات یاد رکھو دنیا میں ایمان کے بعد سب سے بڑی دولت اگر کوئی ہے تو وہ عافیت ہے. دولت دنیا آپ کو ملی ہو کہ نہ ہو, مال کی دولت آپ کو ملی ہو کہ نہ ہو, بنگلوں کی دولت آپ کو ملی ہو کہ نہ ہو, عہدہ و منصب کی دولت آپ کو ملی ہو کہ نہ ہو, اگر آپ کو عافیت کی نعمت ملی ہوئی ہے کہ آپ چین سے جی رہے ہیں, چین سے صبح کر رہے ہیں, چین سے شام کر رہے ہیں, آپ کے شب و روز سکون کے سائے میں گزر رہے ہیں, کوئی خوف نہیں, کوئی اندیشہ نہیں, کوئی خطرہ نہیں, کوئی ٹینشن نہیں, تو سمجھو کہ رب العزت نے آپ کو سب سے بڑی دولت سے نواز دیا ہے, سب سے بڑی دولت سے نواز دیا ہے. آپ دولت نہ رکھ کر بھی دولت مند ہو, آپ مال نہ رکھ کر بھی امیر ہو, اگر آپ کو عافیت ملی ہوئی ہے, چین کے سانس ملی ہوئی ہے, چین کی نیند ملی ہوئی ہے, چین کے شب روز ملے ہوئے ہیں. ہر چیز کا کھونا بھی بڑی دولت ہے, ہر چیز کا کھونا بھی بڑی دولت ہے, بے فکری سے سونا بھی بڑی دولت ہے. افلاس نے سخت موت آسان کر دی, دولت کا نہ ہونا بھی بڑی دولت ہے. حضرات یاد رکھیے کہ عافیت اس دنیا میں بہت بڑی دولت ہے. بہت سارے غریب جو سمجھتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں غریب بنا دیا, جو سمجھتے ہیں اللہ نے ہمیں فقیر بنا دیا, جو سمجھتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں کنگال بنا دیا, وہ نہیں دیکھتے کہ اللہ نے انہیں عافیت کی نعمت سے نواز رکھا ہے. ٹھیک ہے کہ تمہارے پاس بنگلے نہیں, گاڑیاں نہیں, عہدہ و منصب نہیں, مگر دیکھو کہ تمہیں وہ عافیت کی نعمت ملی ہوئی ہے. عافیت کی جو نعمت بڑے بڑے بنگلوں میں میسر نہیں ہے, عافیت کی جو نعمت بڑے بڑے عہدیداروں کو ملی نہیں ہے, تمہیں جھونپڑی میں ملی ہوئی ہے, اس نعمت پہ تو تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. یہ کتنی بڑی دولت ہے. حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اصبح منکم آمنا فی سربہ معافا فی بدنی وعندہ قوت یومہ فکأنما حیزت لہ الدنیا بحذافیرہا. شریعت کی نظر میں امیر کون ہے دیکھو, شریعت کی نظر میں مالدار کون ہے دیکھو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من اصبح منکم آمنا فی سربہ, جو شخص اپنے گھر میں صبح کرے امن کے ساتھ, صبح جاگ رہا ہے امن ہے, کوئی خوف نہیں, کوئی خطرہ نہیں. من اصبح منکم آمنا فی سربہ, دوسری چیز
معافا في بدنی، ایک تو امن ہے زندگی میں اور بدن میں صحت ہے، کوئی بیماری نہیں، باہر کی دنیا میں امن ہے اس کے لیے، جسمانی اعتبار سے صحت حاصل ہے اسے، اور وَعِنْدَهُ قُوتُ يَوْمِهِ، ان دو نعمتوں کے ساتھ اس کے پاس ایک دن کا کھانا موجود ہے صبح سے شام تک کا۔ پیارے نبی نے کہا سمجھو کہ جس شخص کو یہ تین چیزیں مل گئیں یہ وہ خوش نصیب انسان ہے کہ دنیا سمجھو کہ اس اپنے خزانوں سمیت اس کے گھر میں آ چکی ہے۔ ایک دن کا کھانا صحت کے ساتھ، عافیت کے ساتھ، امن کے ساتھ، اگر صبح سے شام تک کا ایک دن کا کھانا آپ کو میسر ہے تو شریعت کہتی ہے کہ دنیا کے خزانے تمہارے گھر میں جمع ہو چکے ہیں، دنیا کی دولت تمہارے گھر میں آ چکی ہے۔ سوچا جائے کہ کتنی بڑی نعمت ہے عافیت اور کتنی بڑی نعمت ہے تندرست۔ اسی لیے حضرات ہم دیکھتے ہیں شریعت نے بار بار مختلف موقعوں پر ہمیں جہاں بہت ساری دعائیں سکھائی، دعاؤں میں عافیت کا بڑا گوشہ رکھا گیا ہے، دعاؤں میں عافیت کی بڑی تعلیم دی گئی ہے۔ ہم صبح کرتے ہیں، شام کرتے ہیں، صبح اور شام کچھ دعائیں پیارے نبی پڑھا کرتے تھے، اس میں سے ایک دعا آپ تین تین مرتبے پڑھتے تھے، صبح تین مرتبے، شام تین مرتبے، کہتے تھے اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمائی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت، تین مرتبے آپ پڑھتے تھے۔ اللہ مجھے میری بدن میں عافیت دے دے، میری سماعت کو عافیت میں رکھ، میری بصارت کو عافیت میں رکھ، میری بصارت محفوظ رہے، میری سماعت محفوظ رہے، میرا جسم، میرا بدن، میری تندرستی محفوظ رہے۔ تجھ سے اس لیے مانگ رہا ہوں پروردگارہ کہ لا الہ الا انت، معبود برحق اگر کوئی ہے تو صرف تو ہے۔ صبح تین مرتبہ یہ سوال اور شام تین مرتبہ یہ سوال پیارے نبی اللہ سے کرتے تھے، اور انہی صبح شام کی اذکار میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور بڑی عظیم دعا پڑھا کرتے تھے، کہتے تھے اللہم انی اسألک العافیة فی الدنیا والآخرة، اللہم انی اسألک العفو والعافیة فی دینی و دنیای و اہلی و مالی، اللہم استر عوراتی و آمن روعاتی، اللہم احفظنی من بین یدی و من خلفی و عن یمینی و عن شمالی و من فوقی و اعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی۔ واللہ اس دعا کو ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھو، ترجمے کے ساتھ پڑھو، کیا معنی خیز دعا ہے۔ اللہم انی اسألک العافیت فی الدنیا والآخرہ، اے اللہ میں تجھ سے دنیا اور آخرت میں عافیت مانگتا ہوں، میری دنیا بھی محفوظ رہے، میری آخرت بھی محفوظ رہے، میری دنیا پہ بھی کوئی خطرہ نہ آئے، میری آخرت پہ بھی کوئی خطرہ نہ آئے، میری جان پہ بھی کوئی خطرہ نہ آئے، میرے ایمان پہ بھی کوئی خطرہ نہ آئے، میری دنیا کو بھی سلامت رکھ، میری آخرت کو بھی سلامت رکھ۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، اے اللہ میں تجھ سے عفو و درگزر کا سوال کرتا ہوں اور عافیت کا سوال کرتا ہوں، فی دینی و دنیایا، میری دنیا کو عافیت میں رکھ، میرے دین کو عافیت میں رکھ، میرے دین پہ کوئی خطرہ نہ آئے۔ دین پہ خطرہ آنے کا مطلب کیا ہے؟ ہم سے شرک سرزد ہو گیا، دین کی عافیت چھن گئی، ہم بدعت میں ملوث ہو گئے، دین کی عافیت چھن گئی، ہم نے نماز چھوڑ دی، دین کی عافیت چھن گئی، ہم نے دھوکہ دے دیا، جھوٹ بول دیا، دین کی عافیت چھن گئی، ہم نے کسی پہ ظلم کر دیا، ہمارا دین عافیت میں نہ رہا۔ ہم اللہ سے سوال کرتے ہیں اے اللہ ہماری دنیا کو بھی عافیت میں رکھ، ہمارے دین کو بھی عافیت میں رکھ، وَأَهْلِ، اے اللہ میری پوری فیملی کو عافیت میں رکھ، نہ صرف میں محفوظ رہوں، میری پوری فیملی محفوظ رہے، میری پوری فیملی سلامت رہے، وَمَالِ، اور اے اللہ میری تجارت، میرا بزنس، میرا کاروبار، میرے بزنس، میرے مال، میرے سرمائے، میری دولت کو عافیت میں رکھ۔ اللہم استر عوراتی، اے اللہ میری کچھ کمزوریاں ہیں، میری کمزوریوں پہ پردہ ڈال دے پروردگارہ۔ وَآمِن رَوَاتِ، اے اللہ میرے زندگی میں مجھے ڈرانے والے کچھ معاملات ہیں، جن معاملات سے میں خوف میں رہتا ہوں، میں بڑا خوف زدہ ہوں، میرے خوف کے ان معاملات کو پورا من کر دے پروردگارہ۔ اللہم استر عوراتی وآمِن رَوَاتِ، پھر کہا اللہم احفظنی، اے اللہ میری حفاظت فرما، میرے سامنے سے حفاظت فرما، پیچھے سے حفاظت فرما، دائیں سے حفاظت فرما، بائیں سے حفاظت فرما، اوپر سے حفاظت فرما، اور اے اللہ تیری عظمت کا واسطہ نیچے سے بھی میری حفاظت فرما۔ جب آپ فلائٹ میں ہوتے ہیں نا،
جب آپ فلائٹ میں ہوتے ہیں, فلائٹ میں بیٹھنے والے بہت سارے مسافر اطمینان سے نہیں بیٹھا کرتے, مختلف اندیشوں میں مبتلا رہتے ہیں, فلائٹ نے ذرا کچھ حرکت کی کہیں گر نہ جائے, ایسے موقعوں پہ یہ دعائیں اتنا بڑا سہارا دیتی ہیں کہ اعوذ بعظمتی کا نغتال من تحتی, تیری عظمت کا واسطہ پروردگارا کہ کہیں نیچے سے مجھ پہ کوئی خطرہ نہ آ جائے. کتنی پیاری دعا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں صبح و شام کے اذکار میں سکھائی ہے. صبح و شام کے اذکار میں ہم سے کہا گیا کہ عافیت مانگو, نماز میں ہمیں کہا گیا کہ عافیت مانگو. ہم نماز میں کہاں عافیت مانگتے ہیں؟ بین السجدتین, ہر رکعت میں دو سجدوں کے درمیان جو دعا کرتے ہیں اس دعا میں جہاں بہت ساری چیزیں ہم مانگتے ہیں, اللہ سے عافیت مانگتے ہیں, اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وعافنی, اللہ مجھے معاف کر دے, مجھ پہ رحم فرما, مجھے ہدایت دے دے, وعافنی, اور اللہ مجھے عافیت کی نعمت سے مالا مال فرما دے. ہم وتر پڑھتے ہیں, دعائے قنوت میں ہمیں کہا گیا, دعائے قنوت میں ہمیں سکھایا گیا کہ لوگوں اللہ سے عافیت مانگو. ہم کہتے ہیں اللہم اہدنی فی من ہدیت وعافنی فی من عافیت, اے اللہ جن خوش نصیبوں کو تو نے ہدایت بخشی ہے ان خوش نصیبوں میں مجھے شامل فرما لے اور مجھے ہدایت دے دے, اور جن خوش نصیبوں کو تو نے عافیت کی دولت سے مالا مال کیا ہے پروردگارہ مجھے بھی عافیت کی نعمت دے کر ان خوش نصیبوں میں شامل فرما لے. دعائے قنوت میں ہم پڑھتے ہیں. قبرستان جاتے ہوئے پیارے نبی نے کہا, قبرستان جب بھی جاتے ہو تمہارے جو بھائی دنیا سے گزر چکے, تمہارے عزیز جو دنیا سے گزر چکے, تمہارے ماں باپ, رشتہ دار, دوست و احباب, آباب و اجداد, تمہارے دینی مذہبی مسلمان بھائی, کہا قبرستان جاؤ تو انہیں سب سے زیادہ جس چیز کی ضرورت ہے وہ عافیت ہے. عافیت کی دعا کیے بغیر نہ آنا کہ اللہ انہیں عذاب سے محفوظ رکھے, عذاب سے عافیت میں رکھے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان جب بھی جاتے تھے, السلام علی اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین, انتم سلفنا ونحن بالاثر, وانا ان شاء اللہ بکم للاحقون, نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ. دیکھیے اللہ کے نبی کہتے تھے پہلے تو سلام, السلام علی اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین, پھر انتم سلفنا ونحن بالاثر, تم پہلے ہم سے پہلے چلے گئے, ہم آ رہے ہیں تمہارے پیچھے, وانا ان شاء اللہ للاحقون, اور بہت جلد ہم تم سے آ کے ملنے والے ہیں, نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ, ہم دنیا میں ہیں تم برزخ میں ہو, ہم اپنے لیے دنیا میں عافیت مانگتے ہیں اور تمہارے لیے اس برزخی زندگی میں اللہ سے عافیت مانگتے ہیں, ہم دنیا میں عافیت سے رہے اور تم اس قبر کی برزخی زندگی میں عافیت سے رہو. تو عافیت یہ دنیا کی ضرورت ہے, یہ قبر کی ضرورت ہے, یہ برزخی زندگی کی ضرورت ہے, اور یہ روز آخرت اور قیامت کے دن کی بنیادی ضرورت. حد تو یہ ہے میرے بھائی, کہاں کہاں شریعت نے عافیت مانگی جانتے ہیں, عافیت مانگنے کی تلقین ہے. جنگ اور جہاد کا موقع, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ پہ نکلے ہوئے ہیں, سینکڑوں کی تعداد میں صحابہ ہیں, دشمن کا سامنا ہونے والا ہے, لڑائی بہت جلد ہونے والی ہے, اور سفر میں آپ صحابہ سے کیا نصیحت کرتے ہیں؟ آپ نے کہا لا تتمنوا لقاء العدو وسلوا اللہ العافیہ. جا رہے ہیں جنگ کرنے کے لیے, پوری تیاری کے ساتھ جا رہے ہیں, دشمن منتظر ہے, آپ کہہ رہے ہیں لا تتمنوا لقاء العدو. صحابہ سے کہا, بخاری کی روایت ہے کہ دشمن سے سامنا کرنے کی آرزو مت کرو, دشمن کا مقابلہ کرنے, دشمن کا سامنا کرنے کی آرزو مت رکھو, وصل اللہ العافیہ, اللہ سے عافیت مانگو. یعنی کوشش کرو کہ جس مسئلے کے لیے ہم نکلے ہوئے ہیں یہ مسئلہ بنا جنگ کے حل ہو جائے, بنا جنگ کے حل ہو جائے. عافیت بہت بڑی چیز ہے. آپ نے کہا وصل اللہ العافیہ, دشمن سے ملاقات کی آرزو مت رکھو اور اللہ سے عافیت مانگا کرو. تو غور کیجئے کہ شریعت نے کب کب اور کہاں کہاں ہم سب کو, آپ سب کو اس نعمت عافیت اور دولت عافیت کا احساس دلایا ہے اور اسے مانگنے کی تلقین کی ہے. اور جیسے یہ نعمت مانگنے کی ہے, یہ نعمت پوچھنے کی ہے, تو ویسے ہی اس نعمت کے زائل ہونے کا ڈر بھی ایک مومن کی زندگی میں ہونا چاہیے. اور اس حوالے سے بھی شریعت نے دعا سکھائی ہے, اگر تمہیں عافیت ملی ہوئی ہے, صحت ملی ہوئی ہے, اللہ سے ہمیشہ یہ دعا کرتے رہو کہ عافیت کا سایہ تم سے کبھی نہ چھوٹے, یہ عافیت کا سایہ زندگی بھر تم پر رہے, یہ نعمت عافیت کبھی تم سے نہ چھن جائے.
چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی پیاری دعا کرتے تھے اور کہتے تھے اللهم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاءة نقمتک وجميع سخطك. اے اللہ تیری نعمت کے زائل ہونے سے تیری پناہ چاہتا ہوں، تیری نعمت کے اچانک ختم ہو جانے سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اور عافیت جا کر اس کی جگہ مصیبت آ جائے اس سے پناہ چاہتا ہوں. وفجاءة نقمتک اچانک تیری پکڑ آ جائے اس سے تیری پناہ چاہتا ہوں. وجميع سخطک تیری ہر قسم کی ناراضگی سے پناہ چاہتا ہوں. تو شریعت نے ہمیں تلقین کی کہ اللہ سے ہمیشہ مانگتے رہو، ڈرتے رہو کہ کہیں یہ نعمت عافیت چھن نہ جائے. اور جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کسی ایسے انسان پہ پڑتی جو مصیبت زدہ ہے اور جس کی زندگی میں عافیت نہیں ہے، آپ اللہ کا فوراً شکر ادا کرتے اور اپنے آپ میں یہ دعا پڑھتے تھے، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک به وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک به، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے اس آزمائش سے، اس مصیبت سے، اس مسئلے سے عافیت میں رکھا ہے جس مسئلے اور مصیبت میں کہ تم مبتلا ہو. وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا، شکر ہے اس رب کا جس نے عافیت کی نعمت سے مالا مال کر کے اپنی مخلوقات میں مجھے کچھ فضیلت دے رکھی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے پاس گئے، دیکھا کہ ان کی صحت بہت بگڑ چکی ہے، صحت خراب ہو چکی ہے، اور روایت کے الفاظ ہیں چوزے کی مانند ان کا بدن چھوٹا سا ہو گیا ہے، بڑے لاغر ہو گئے، دبلے پتلے ہو گئے، ایسے جیسے کہ کوئی چوزا ہو. ان کی یہ غیر معمولی بیماری کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے دور اندیش تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، کوئی دعا کرتے تھے کیا تم اللہ تعالیٰ سے؟ کوئی چیز مانگا کرتے تھے تم اللہ تعالیٰ سے؟ صحابی نے کہا کہ ہاں میں ایک دعا کیا کرتا تھا اللہ سے. کہا کیا مانگتے تھے؟ کہا میں اللہ سے کہتا تھا دعا میں، اے اللہ اگر تو مجھے آخرت میں عذاب دینے والا ہے تو وہ عذاب آخرت میں نہ دے، آخرت سے پہلے جیتے جی اسی دنیا میں دے دے. پیارے نبی نے کہا تمہاری یہی دعا تمہاری اس بیماری کا سبب ہے. تم نے ایسے کیوں دعا کی کہ آخرت میں اگر عذاب دینے والا ہے وہاں معاف کر دے، دنیا میں دے دے، اللہ سے یہ کیوں نہیں مانگ دے آخرت میں بھی عذاب نہ دے دنیا میں بھی عذاب نہ دے، آخرت میں بھی معاف کر دے دنیا میں بھی معاف کر دے؟ اس وقت آپ نے صحابی سے کہا کہ تم نے یہ کیوں نہیں کہا ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، کہ اللہ دنیا میں بھی ہمیں اچھائی عطا فرما، آخرت میں بھی اچھائی عطا فرما، وقنا عذاب النار اور ہمیں عذاب جہنم سے بچا لے. اس سیاق کی روشنی میں اہل علم نے کہا کہ آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا، حسنہ کے مفہوم میں بڑی وسعت ہے لیکن حسنہ کے مفہوم میں سب سے نمایاں جو چیز ہے وہ عافیت ہے، وہ صحت ہے. تو اسے یاد رکھیے میرے بھائی، دنیا میں عافیت کا سب سے بڑا مظہر یہ ہماری صحت ہے اور ہماری تندرستی ہے. تنگ دستی گرچہ ہو غالب، تندرستی ہزار نعمت ہے اگر صحت ملی ہوئی ہے. یہ بیماریوں کے دور میں جہاں انسان بظاہر دیکھنے میں بڑا سجایا سجایا ہوا ہے اور دیکھو تو بڑا وی آئی پی قسم کا لگتا ہے، لیکن یہ بے شمار یہ انسانوں کی میجورٹی اور اکثریت مریضوں کی ہے، بیماروں کی ہے. ظاہر ان کا سنورا ہوا ہے، اندر سے سب کھوکھلے ہیں. بیمار انسان بلا مبالغہ انسانوں کی اکثریت آج بیمار ہے. ایسے میں اگر کسی کو صحت ملی ہوئی ہے، کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، کوئی بڑی بیماری نہیں ہے، وہ کتنی بڑی نعمت ہے جو اللہ کی جانب سے اسے ملی ہوئی ہے. پیارے نبی نے فرمایا حدیث میں، نعمتانی مغمون فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ. آپ نے فرمایا دو نعمتیں ایسی ملی ہوئی ہیں لوگوں کو کہ اکثر لوگ ان دو نعمتوں کی ناقدری کرتے ہیں، ان دو نعمتوں سے جیسے کچھ فائدہ اٹھانا چاہیے اکثر لوگ ان دو نعمتوں سے فائدہ نہیں اٹھاتے ہیں. کہا سب سے پہلی نعمت جس کی سب سے زیادہ ناقدری ہوتی ہے صحت اور تندرستی ہے، اور دوسری نعمت خالی وقت کی ہے. ایک وقت ہے، ایک تندرستی ہے جسے انسانوں کی میجورٹی ہمیشہ سے ضائع کرتی آئی ہے اور آج بھی
ضائع کر رہی ہے کہ تندرستی رہتے ہوئے صحت رہتے ہوئے خالی وقت رہتے ہوئے جتنا کچھ کمانا چاہیے جیسی کچھ محنت کرنی چاہیے نہ وہ عمل ہوتا ہے نہ وہ محنت کرتے ہیں اس طرح ان دو نعمتوں کی ناقدری اکثر لوگ کرتے ہیں عربی زبان میں کہا جاتا ہے الصحت تاج على رؤوس الاصحاء لا يراها الا المرضى الصحة تاج على رؤوس الاصحاء کہا کہ صحت و تندرستی یہ صحت مندوں کے سر پر رکھا ہوا ایسا تاج ہے صحت اور تندرستی صحت مندوں کے سر پر رکھا ہوا ایک ایسا تاج ہے جو صرف مریضوں اور بیماروں کو دکھتا ہے جس کے سر پر یہ تاج ہے اسے خود احساس نہیں ہوتا اسے خود دکھتا نہیں ہے صحت مندوں کے سر پر رکھا ہوا یہ ایسا تاج ہے تندرستی جو صرف مریضوں اور بیماروں کو نظر آتا ہے اس لیے حضرات اس نعمت عافیت پر شکر گزاری کیجئے کہ آپ ایسے ماحول میں جی رہے ہوں جہاں نہ آپ کی جان کے لیے خطرہ نہ مال کے لیے نہ عزت و آبرو کے لیے نہ صحت و تندرستی کے لیے نہ کوئی اندیشہ نہ کوئی خوف زندگی چین سے گزر رہی ہے راحت کی سانسیں میسر ہیں سکون کے لیل و نہار میسر ہے اس نعمت عافیت پہ جتنی بھی ہم شکر گزاری کریں کم ہے اور دنیا چونکہ دار الامتحان ہے یہ دار الابتلاء ہے یہ آزمائشوں کا گھر ہے تو یاد رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالی اس زمین پر اس کائنات میں کچھ لوگوں سے اس نعمت عافیت کو چھین کر انہیں آزمائشوں میں مبتلا کرتا ہے انہیں مصیبتوں میں مبتلا کرتا ہے کیونکہ زندگی اگزام ہے زندگی امتحان ہے یہاں ہمارے ایمان کا امتحان ہوتا ہے ہمارے یقین کا امتحان ہوتا ہے ہمارے صبر کا امتحان ہوتا ہے ہمارے توکل کا امتحان ہوتا ہے تو اللہ رب العزت بہت سارے اپنے بندوں سے وقتی طور پر عارضی طور پر یا کسی سے دائمی طور پر اس نعمت عافیت کو لے لیتا ہے اور بطور آزمائش انہیں امتحانات میں مبتلا کرتا ہے اور مصیبتوں میں مبتلا کرتا ہے یہ بھی اللہ کا قانون ہے یہ بھی اللہ کا قانون ہے تو لہذا وہ لوگ جن کی زندگیوں میں آزمائشیں ہیں جن کی زندگیوں میں امتحانات ہیں جن کی زندگیوں میں مصیبتیں ہیں دو باتیں ان کے لیے دو بہت بڑی بشارتیں ہیں ان کے لیے پہلی بشارت کیا شریعت کہتی ہے کہ اگر تم صاحب ایمان ہو اور تمہاری زندگی میں کوئی مصیبت آ رہی ہے تم صاحب ایمان ہو تمہاری زندگی میں تم کسی آزمائش سے گزر رہے ہو وہ بیماری ہو وہ غربت ہو وہ فقر و فاقہ ہو وہ رنج و غم ہو وہ دکھ درد ہو مصیبت کسی بھی شکل میں آئی ہوئی ہو پہلی بشارت تمہارے لیے یہ ہے جو مصیبت زدہ اہل ایمان ہے ان کے لیے شریعت کہتی ہے یہ علامت ہے ثبوت ہے اس بات کا کہ تم اللہ کے نزدیک محبوب اور پیارے ہو اور اللہ نے تمہیں مصیبت میں اس لیے مبتلا کیا ہے کہ اللہ نے تمہارا خیر چاہا ہے تمہارا بھلا چاہا ہے بخاری کی حدیث ہے آپ نے فرمایا مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُصِبْ مِن مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُصِبْ مِن جس بندے کے ساتھ اللہ کا ارادہ خیر اور بھلائی کا ہوتا ہے اللہ اس بندے کی زندگی میں مصیبتیں لاتا ہے جن لوگوں کے ساتھ اللہ کا ارادہ خیر اور بھلائی کا ہوتا ہے اللہ انہیں زندگی میں کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں کچھ مصیبتوں آزمائشوں اور امتحانات سے ضرور گزارتا ہے سمجھ جاؤ اگر مصیبتیں آ رہی ہیں کہ کہیں نہ کہیں اللہ کے نزدیک تم کچھ وزن رکھتے ہو دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِذَا رَدَ اللَّهُ بِعَبْدٍ خَيْرًا عَجَّلَ لَهُ الْعُقُوبَةَ فِي الدُّنْيَا کہ جب اللہ اپنے کسی بندے کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو دنیا ہی میں اسے پاک کر دیتا ہے کیسے پاک کرتا ہے مصیبتوں کے ذریعے آزمائشوں کے ذریعے ٹینشنوں کے ذریعے اللہ اسی دنیا میں اسے پاک کر دیتا ہے گناہوں سے اور اپنے پاس اسے بلاتا ہے تو گناہوں سے پاک صاف کر کے پاکیزہ حالت میں اللہ تعالیٰ اسے اپنے پاس بلاتا ہے یہ بہت بڑی بشارت ہے مومن کے لیے اس کی زندگی میں آنے والی مصیبتیں اس کی زندگی میں آنے والی آزمائشیں دو باتوں سے خالی نہیں یا تو وہ اس کے گناہوں کا کفارہ بننے کے لیے آئی ہے یا تو پھر اس کے درجات کو بلند کرنے کے لیے آئی ہے دونوں میں سے ایک بات یا تو مصیبت گناہوں کا کفارہ بننے کے لیے آئی ہے یا پھر جنت الفردوس میں آخرت میں ہمارے درجات کو بلند کرنے کے لیے آئی ہے ہر مومن کی زندگی میں آنے والی مصیبت کا ماحصل یہی ہے
یہ پہلی بشارت ہے کہ جن اہل ایمان کی زندگی میں مشکل مراحل آتے ہیں وہ علامت ہے کہ اللہ نے ان کے ساتھ خیر چاہا ہے، ان کے ساتھ بھلا چاہا ہے. اور دوسری بشارت جو حدیثوں میں سنائی گئی، وہ جو اجر و ثواب ہے آخرت کے، جو ان آخرت میں ان مصیبت زدہ انسانوں پر نعمتوں کی جو بارش ہوگی، انعامات کی جو بارش ہوگی. اللہ اکبر، پیارے نبی فرماتے ہیں لَيَوَدَّنَّ أَهْلُ الْعَافِيَةِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ لَوْ أَنَّ جُلُودَهُمْ قُرِضَتْ بِالْمَقَارِيضِ مِمَّا يَرَوْنَ مِنْ ثَوَابِ أَهْلِ الْبَلَاءِ. کہا کہ کل حشر کے میدان میں مصیبت زدہ انسانوں کے درمیان جب ان کا عظیم اجر و ثواب تقسیم ہو رہا ہوگا، مصیبت زدہ انسانوں کو جب انعامات مل رہے ہوں گے، مصیبت زدہ انسانوں کو اللہ کی جانب سے جب اوارڈز مل رہے ہوں گے، تو دنیا میں جو لوگ چین سے رہے وہ اس اجر و ثواب کو دیکھ کر حشر کے میدان میں تمنا کریں گے اور کہیں گے کاش دنیا میں بھی ہم پر اتنی تکلیفیں گزرتی کہ ہماری جسم کی بوٹی بوٹی الگ کر دی جاتی، ہمارے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جاتے تاکہ ان تکلیفوں کو برداشت کرنے کی وجہ سے آج آخرت میں ہمیں یہ انعامات ملتے. جو لوگ عافیت میں رہے، صحت میں رہے، تندرستی میں رہے، جنہوں نے آزمائشوں کو دیکھا نہیں، وہ مصیبت زدہ انسانوں کے اجر و ثواب کو دیکھ کر حشر کے میدان میں تمنا کریں گے مصیبتوں کی، آرزو کریں گے آزمائشوں کی، چاہیں گے کہ کاش کے دنیا میں ہم پر مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹتے تاکہ آخرت میں ہم بھی یوں نوازے جاتے جیسے یہ مصیبت زدہ بندے نوازے جا رہے ہیں. تو حضرات، سب سے بڑی بات یہ ہے، یہ دو بڑی چیزیں ہیں. عجباً لامر المؤمن ان امره كله له خير ان اصابته سراء شكر فكان خيرا له وان اصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. کہ مومن کا معاملہ بڑا ہی عجیب و غریب ہے، مومن کا معاملہ بڑا ہی عجیب و غریب ہے کہ اس دنیا میں اس کے ساتھ جو بھی ہو جائے انجام کے اعتبار سے اس کے حق میں بہتر ہی ہوتا ہے. ان اصابته سراء شكر، اسے اگر نعمتیں ملیں، عافیت ملے، خوشیاں ملیں، شکر گزاری کرتا ہے. فکان خیر اللہ، یہ شکر گزاری اس کے حق میں بہتر ہوتی ہے. وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّاءٌ صَبَرَ، اور اگر اس پر مصیبتیں آتی ہیں، آزمائشیں آتی ہیں، دکھ ملتے ہیں، بیماری آتی ہیں، صبر کرتا ہے. فکان خیر اللہ، اور یہ صبر کرنا اس کے حق میں بہتر ہوتا ہے. ہماری اور آپ کی زندگیاں ان دو میں سے خالی نہیں ہیں، یا تو ہماری زندگی امتحان شکر سے گزر رہی ہے یا تو ہماری زندگی امتحان صبر سے گزر رہی ہے. اور ہم میں سے بہت سارے ایسے ہوں گے کہ جن کی زندگیوں میں بیک وقت یہ دونوں امتحانات چل رہے ہیں، مال کے اعتبار سے ہم امتحان شکر سے گزر رہے ہوں گے اور صحت کے اعتبار سے امتحان صبر سے گزر رہے ہوں گے. امتحان رب العالمین کی جانب سے، چاہے وہ ہمارے صبر کا ہو، چاہے وہ ہمارے شکر گزاری کا ہو، ہر امتحان میں ثابت قدم رہنا ہے اور ہر امتحان میں کامیاب ہونے کی ہم سب کو، آپ سب کو کوشش کرنا ہے. دعا ہے رب العزت سے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو نعمت عافیت پر رب العالمین کی کما حق ہو شکر گزاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. اور ہماری زندگیوں میں جہاں کہیں کوئی آزمائش، کوئی مصیبت ہے، رب العزت ان مصیبتوں میں ہمیں صبر اور ثابت قدمی کا حوصلہ نصیب فرمائے. اللہم آمین. اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم اذل الشرك والمشركين، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم الظالمين. اللهم آمين. بارك الله، بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.